अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, एक बार फिर आप तमाम का इस्तकबाल है। नाजरीन, रमज़ान की आमद है और लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर के दीदार के लिए रवाना हो रहे हैं, उम्रा की अदायगी के लिए निकल रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको ये बतलाएंगे कि उम्रा कैसे किया जाता है, उम्रा कैसे करेंगे, क्योंकि हमारे बाज़ भाई ऐसे हैं जिन्हें मालूम नहीं होता है कि उम्रा कैसे किया जाए, उम्रा का तरीक़ा क्या है। वो चले आते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता है। तो आज के इस वीडियो में इसी के मुतालिक मैं आपको बतलाऊंगा। हो सकता है कि वीडियो कुछ लंबा हो जाए, लेकिन एक मालूमाती चीज़ है, इल्मी चीज़ है, जानकारी वाली चीज़ है, तो आपको इससे फ़ायदा हासिल होगा इंशाअल्लाह। उम्रा की अदायगी के लिए अगर आप अपने घरों से निकलने का इरादा कर लिए हैं, वहाँ से निकल चुके हैं, तो जहाज़ में बैठते वक्त या तो आप इहराम पहन लें, या फिर जब जहाज़ मीक़ात से गुज़रती है तो फिर वहाँ पे आप इहराम पहन लें और उम्रा की नीयत कर लें। उम्रा की नीयत आप जो करेंगे, अगर आप अपने नाम से उम्रा कर रहे हैं तो आप ये नीयत करेंगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक उम्रतन अन नफ्सी। और अगर आप किसी दूसरे के नाम से उम्रा कर रहे हैं तो फिर आप ये नीयत करें, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक उम्रतन अन, उसके बाद फिर जिसका नाम मिसाल के तौर पर मोहम्मद का नाम है तो आप ये कहें लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक उम्रतन अन मोहम्मद। इस तरह से आपने उम्रा की नीयत कर लिया। लेकिन अगर आप मक्का में हैं, मक्का के हुदूद में आप ठहरे हुए हैं और आप उम्रा की अदायगी करना चाहते हैं, तो आप मक्का के हुदूद से बाहर निकल जाएं, किसी भी समत आप निकल जाएं। लाजिम नहीं है कि आप मस्जिद आयशा ही जाएं, ये कोई लाजिम नहीं है, बल्कि ज़रूरी यही है कि आप मक्का के हुदूद में से किसी एक की तरफ अब चले जाएं। तो आज हम जिस जगह पे आए हुए हैं ये मक्का के हुदूद से बाहर है और ये हुसैनिया का रास्ता है, और इधर आप सामने देखें ये मस्जिद है जो मक्का के हुदूद में है, हरम के हुदूद में है, और यहीं से अगर आपका गुज़र हो रहा है तो यहाँ से भी आप उम्रा की नीयत कर सकते हैं। आप ये सामने देखें ये मस्जिद मौजूद है, आपको दिखा रहा हूँ। ये देखें ये मस्जिद है, शेख सालेह उसैमीन के नाम से मंसूब है, और यही यहाँ पे आप देखें ये बोर्ड लगा हुआ है जो बता रहा है कि यहाँ से हरम का हद शुरू हो रहा है। यानी आप यहाँ से अगर आप गुज़र रहे हैं तो यहाँ से बाहर निकल करके आप जाएं और उम्रा की नीयत कर लें। तो बतलाना ये मकसूद है कि आप हरम के हुदूद से बाहर किसी भी जगह आप चले जाएं, वहाँ से आप उम्रा की नीयत करें। तो आज मैं जिस जगह पे आया हूँ यह हुसैनिया का इलाका है, और यहीं से उम्रा की नीयत कर रहा हूँ। और आगे चल करके मैं आपको बतलाऊँगा कि आप जब हरम पहुँचें तो कैसे क्या करें, कैसे उम्रा करें, इंशाअल्लाह वो सब आपको बतलाया जाएगा। उम्रा की नीयत करने के बाद आपके ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। मिसाल के तौर पर आप अपने सर को खुला रखेंगे, टोपी वगैरह नहीं लगाएंगे, और ना ही एहराम से अपने सर को ढांपेंगे। ऐसे ही अपने बाल और नाखून वगैरह नहीं, ये सब नहीं काटेंगे। और अगर आप फैमिली के साथ सफ़र कर रहे हैं तो बीवी के पास जाने से एहतियात कर लें जब तक कि आप उम्रा मुकम्मल ना कर लें। ऐसे ही बहुत सी चीज़ें हैं जिनका एहतियात करना, जिन पर अमल करना ज़रूरी है, और उन्हीं में से ये मुख्तसर सी चीज़ें थी जो आम तौर पर हमसे गलतियां हो जाती हैं, तो इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। अब आगे चलते हैं उम्रा करने के लिए, और वहाँ पे मैं आपको बतलाऊँगा कि आप किस दरवाज़े से दाखिल हो, और ऐसे ही तवाफ़ कैसे करें, सही कैसे करें, और उसके बाद बाल कैसे कटाएं। इन सब पर मैंने एक वीडियो बनाया है, वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ इंशाअल्लाह। लेकिन उम्रा करते वक्त मैं आपको उसकी तफसील भी इंशाअल्लाह बतलाऊँगा। तो आइए चलते हैं खाने काबा की तरफ। उम्रा की नीयत करने के बाद अब आप तलबिया पढ़ते रहें।
اور तलबिया के अल्फाज ये हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। इस तलबिया को आप कसरत से पढ़ें और जब आप खाने काबा में दाखिल हो जाएं, यानी उसके दरवाज़े पे जब आप पहुँचें तो फिर वहाँ से आप तलबिया पढ़ने से रुक जाएं। अब आप तलबिया ना पढ़ें, अब आपके ज़िम्मे तवाफ़ और सही वगैरह है, आपके ऊपर तलबिया नहीं है कि आप तलबिया पढ़ें। सऊदिया या खलीजी ममालिक में रहने वाले हमारे नाज़रीन एक बात जान लें कि अगर वो उम्रा करने के लिए आ रहे हैं तो फिर मक्का में दाखिल होने से पहले जगह जगह चेक पॉइंट बनाए गए हैं और वहाँ से उन लोगों को जो उम्रा करने की नीयत से आ रहे हैं उनकी गाड़ियों को वहीं पे रोक लिया जाता है और फिर वहाँ से बसों का इंतज़ाम है, फिर वहाँ से बस से वो खाने काबा की तरफ आते हैं। तो उनके लिए ज़रूरी यह है कि वहाँ से जहाँ पे उनको रोका जा रहा है, जो चेक पॉइंट है, वहाँ पे गाड़ी खड़ी करने के बाद वहाँ की जगह को आप जान लें, उस जगह का क्या नाम है, और ऐसे ही वो बस जब उन्हें मक्का मुकर्रमा में खाने काबा के पास उसके करीब उतारे तो उस जगह को भी जान लें, मालूम कर लें कि ये कौन सी जगह है। क्योंकि आम तौर पे जब उम्रा करके फ़ारिग होते हैं तो उन्हें पता नहीं होता कि किस रास्ते से निकलेंगे, या ये भी हो सकता है कि कोई रास्ता बंद हो और वो किसी दूसरे रास्ते की तरफ निकल जाएं। तो जब अपनी जगह को याद रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। रास्ता भटकने पर किसी से पूछ लेंगे तो बता देंगे, लेकिन अगर आपको वो जगह नहीं मालूम है, आप पूछेंगे तो इस तरह से होता है कि बाज़ लोगों को नहीं मालूम होता है, बाज़ को मालूम होता है, तो इससे खासी दुश्वारी पेश आएगी। इसलिए जगह का नाम आप हर हाल में जान लें और उसको लिख लें अगर याद ना हो तो, क्योंकि रमज़ान में उम्रा करने वालों की गाड़ियों को मक्का में दाखिल नहीं होने दिया जाता है, और अगर इजाज़त दे दिया जाए तो मक्का में गाड़ियों की इतनी भीड़ हो जाएगी तो फिर रास्ते जाम हो जाएंगे, चलना दूभर हो जाएगा। और इसी वजह से गवर्नमेंट ने इंतज़ाम किया है जो लोग भी उम्रा करने के लिए आ रहे हैं उनकी गाड़ियों को मक्का से बाहर ही रोका जाए और फिर बसों का इंतज़ाम किया गया है ताकि वो बस से आएँ, उम्रा करके फ़ारिग होकर के चले जाएं। तो हमारे लिए ज़रूरी है, ख़ास तौर से रमज़ान के महीने में ऐसा होता है, तो हम उस जगह को याद कर लें, उस जगह को लिख लें ताकि हमें बाद में दुश्वारी पेश ना आए। नाज़रीन, मैं खाने काबा पहुंच चुका हूं और एक चीज़ मैं आपको बतला दूं कि जो लोग यहीं पे रहते हैं वो जान लें कि जो भी बसें यानी मक्का बस जो हरम ला करके छोड़ती थी वो बसें बंद हो चुकी हैं, और अगर आप आना चाहते हैं तो फिर टैक्सी है, या फिर आप कुदई की तरफ से आ रहे हैं तो कुदई पे वहीं पे मौक़िफ़ में आप गाड़ी खड़ी करें और फिर वहीं से आप बस पकड़ें। मैं भी टैक्सी से आया हूं और बस के बारे में मुझे भी मालूम नहीं है, इंशाल्लाह उसे किसी और वीडियो में बतलाएंगे। और ये देखें यहाँ पे लोग कबूतरों को दाना डाल रहे हैं, और इधर दूसरी समत अल्लाह जज़ाए खैर दे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मेहमानों के दरमियान पानी तक़सीम कर रहे हैं। अल्लाह ताला हर एक को जज़ाए खैर अता करे। अब चलते हैं और आगे मताफ की तरफ। हरम पहुंचने के बाद अगर आपको क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत है तो फिर आप टॉयलेट चले जाएं, वहाँ से फ़ारिग होकर के अंदर जाएं, क्योंकि अंदर पहुँचने के बाद अगर आपको क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत पेश आएगी तो फिर वहाँ से बाहर निकलेंगे, फिर वापस जाएंगे तो बहुत लंबा वक्त हो जाएगा, काफ़ी टाइम लग जाएगा। इसलिए अपने होटल में पहुँचने के बाद वहाँ से वज़ू बना के आप हरम की तरफ आएँ, या हरम पहुँच जाएँ, फिर वहाँ पे आपको ज़रूरत महसूस हो रही है तो आप चले जाएं और फ़ारिग हो करके उसके बाद हरम में दाखिल हो, ताकि उम्रा करने में आपका ज़्यादा वक्त ना लगे। मैं अंदर की तरफ चल रहा हूँ, और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि उम्रा करने वाले किस दरवाज़े से दाखिल हों, उस वीडियो को मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, और मैं अंदर चल रहा हूँ। रमज़ान की आमद की वजह से सिक्योरिटी थोड़ी सी बढ़ा दी गई है,
جہاد گیٹ ہے، میں اسی گیٹ سے داخل ہو رہا ہوں، اور ادھر ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ کا گیٹ ہے۔ تیاری ایک دم ہے، ہو سکتا ہے کہ 1-2 دن میں کھول دیں۔ بہرحال یہ تو کنفرم ہے کہ رمضان کی شروعات سے پہلے ہی اس گیٹ کو کھول دیا جائے گا۔ تو پھر چلتے ہیں اندر، اور آپ کسی بھی مسجد میں داخل ہوں تو پھر یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اعوذ باللہ العظیم ووجہہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ یا پھر اتنا لمبا آپ کو یاد نہیں ہے تو پھر اتنی آپ دعا پڑھ لیں، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ یہ دعا پڑھ کر کے آپ مسجد میں داخل ہوں۔ جب آپ حرم شریف میں پہنچ جائیں تو پھر جو آپ تلبیہ پڑھ رہے تھے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک، یہ جو آپ پڑھ رہے تھے یہ پڑھنا آپ بند کر دیں گے۔ اسکلیٹر سے مطاف میں چلنے، اور ایک چیز آپ جان لیں کہ اگر آپ فیملی کے ساتھ ہیں اور اس سے آپ جا رہے ہیں تو پھر نقاب پر خاص طور سے دھیان دیں۔ نیچے پہنچنے کے بعد عورتیں جب اس پہ سوار ہو تو خاص طور سے نیچے جب پہنچیں تو پھر اپنے نقاب کو تھوڑا اوپر اٹھا لیں، تاکہ یہاں پہ دیکھیں اس کونے پہ جو پتی ہے یہاں پہ پھنس نہ جائے، کیونکہ یہاں پہ پھنس جائے گا تو پھر خاصی دقت پیش آئے گی، نقاب تو پھٹ ہی جائے گا، پھر نقاب اتارنا پڑے گا، سب بہت دقت پیش آتی ہے، تو اس سے احتیاط کریں۔ اور ابھی مطاف کی طرف نہیں جانے دے رہے، دوسری طرف موڑ لیں تو چل لیں اسی طرف، پھر وہاں سے اندر صحن میں، خانہ کعبہ کے صحن میں داخل ہوتے ہیں مطاف میں۔ ناظرین، نماز کا وقت ہے اور میں حرم میں پہنچ چکا ہوں، اندر نہیں جانے دے رہے ہیں، تو پھر کہیں نماز ادا کرتے ہیں، اس کے بعد پھر مطاف میں چلتے ہیں۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد راستہ مل گیا اور وہاں سے میں ابھی مطاف میں پہنچ چکا ہوں۔ اب چلتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، اور میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ کیسے عمرہ کیا جائے گا۔ سب سے پہلی چیز، جب آپ طواف شروع کریں تو آپ اپنا داہنا کندھا کھول لیں۔ اس کی صورت یہ ہے کہ آپ جو احرام پہنے ہوئے ہیں اس احرام کو اپنے دائیں سے، یعنی دائیں کندھے کے نیچے سے، بغل سے آپ اوپر کی طرف لے کے چلے جائیں، یعنی تو بائیں کی طرف۔ اس طرح سے آپ کا دائیں کندھا کھلا رہے گا، اور اس کو شریعت میں اتباع کہتے ہیں۔ اس کے متعلق میں نے ویڈیو بنایا ہے کہ کیسے کیا جاتا ہے، وہ آپ دیکھ لیں، اور اس کو ڈسکرپشن میں ڈال رہا ہوں۔ اب اس کے بعد آپ جب پہنچیں گے یہاں پہ اور طواف شروع کریں گے تو مختصر طور پر جان لیں کہ طواف کیسے کیا جاتا ہے۔ یہ جان لیں کہ یہ جو آپ کونا ہے یہ رکن یمانی کا کونا ہے۔ یہاں پہ صرف جب آپ خانہ کعبہ کے پہنچ جائیں وہاں پہ دیوار پہ تو اس کو چھو لیں، لیکن یہاں پہ بسم اللہ اللہ اکبر کہنا نہیں ہے۔ آپ طواف کی جو ابتدا کریں گے وہ حجر اسود کے سامنے سے پہنچ کر کے، اگر اللہ رب العزت نے آپ کو موقع دیا ہے تو پھر آپ حجر اسود سے چھوئیں، لیکن اتنی بھیڑ ہوتی ہے اس میں آپ کو جو پریشانی ہوتی ہے وہ بیان سے باہر ہے۔ تو پھر آپ دور ہی سے حجر اسود کے برابر جب آپ پہنچیں تو وہاں سے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے آپ اپنے طواف کی شروعات کریں۔ اور اگر آپ اوپری سمت میں ہیں تو پھر آپ یہ دیکھیں، یہ جو گرین لائٹ ہے اس کے پاس جب آپ پہنچیں تو پھر یہاں سے خانہ کعبہ کی طرف رک کر کے آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہیں اور اپنے طواف کی شروعات کریں۔ اور یہ جو کونا دیکھ رہے ہیں ادھر، یہی حجر اسود کا کونا ہے، یہیں جو آپ پہنچیں گے تو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے اپنے طواف کی شروعات کریں۔ یہاں پہنچے تو بسم اللہ اللہ اکبر ہاتھ اٹھا کر کے خانہ کعبہ کی طرف رک کر کے کہیں بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت جو بھی توفیق دے آپ دعا پڑھیں، اور ایسی خانہ کعبہ کے حصے میں سے یہ آپ جو حصہ دیکھ رہے ہیں یہ ملتزم کا ہے۔ اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ تو خانہ کعبہ کا دروازہ ہے ہی، اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ ملتزم پر جو بھی دعا کی جاتی ہے اللہ رب العزت اس کو قبول کر لیتا ہے۔ تو اللہ رب العزت اگر موقع دے یہاں پہ جائیں
اور اس سے یعنی خانہ کعبہ سے چمٹ کر کے اللہ رب العزت سے فریاد کریں، اللہ رب العزت آپ کی فریاد کو قبول کرے گا۔ اب جو بھی آپ دعا پڑھنا چاہیں دعا پڑھیں۔ ویسے چکر لگاتے ہوئے جب آپ رکن یمانی کے پاس پہنچیں تو یہاں سے آپ ربنا آتنا فی الدنیا پڑھیں۔ یہاں پہ ہاتھ اٹھا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اگر خانہ کعبہ کے پاس ہیں تو خانہ کعبہ کو چھو لیں، یعنی اس کو شریعت میں استلام کہا گیا۔ تو یہاں سے یعنی رکن یمانی سے اور حجر اسود کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا پڑھیں۔ پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اب اس کے بعد جو آپ حجر اسود کے برابر پہنچ جائیں تو پھر وہاں سے آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے پھر دوسرے طواف کی شروعات کریں، دوسرے چکر کی۔ یہاں پہ کہیں بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر۔ اب اس کے بعد آپ دوسرے چکر کے طواف کی شروعات کریں۔ اس طرح سے آپ خانہ کعبہ کا 7 چکر لگائیں گے، اور آخر میں 7ویں چکر جب پورا ہوگا تو وہاں پہ بھی آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے۔ آپ تفصیل کے ساتھ جاننا چاہیں تو میرے ویڈیو کو دیکھیں جو طواف کے متعلق ہے۔ اس طرح سے آپ 7 چکر لگائیں گے، اور ایک چیز خاص طور سے دھیان لیں کہ ہر چکر کے لیے کوئی دعا خاص نہیں ہے۔ دعا اگر خاص ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، تو وہی ہے جو رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان کا حصہ ہے، اس کے علاوہ کہیں بھی نہیں ہے۔ طواف کے سلسلے میں یہ چیز جان لیں کہ جب آپ طواف کریں گے تو باوضو ہو کر کے آپ طواف کریں گے۔ یہ نہیں کہ آپ باوضو نہیں اور طواف کریں تو آپ کا طواف نہیں مانا جائے گا، بلکہ آپ باوضو ہوں اس کے بعد پھر آپ طواف کریں۔ اور اگر طواف کے دوران ہی آپ کا وضو ٹوٹ جا رہا ہے تو اگر آپ نے 2 چکر کر لیا مثال کے طور پر، تو پھر آپ جائیں وضو کریں، وضو کرنے کے بعد اسی جگہ سے جہاں سے آپ کا وضو ٹوٹا ہے وہیں سے آپ طواف شروع کر دیں۔ اس طرح سے 2 چکر جو پہلے آپ نے کیا وہ بھی مانا جائے گا، اور پھر تیسرا چکر آپ شروع کریں گے اسی جگہ سے جہاں سے آپ کا وضو ٹوٹا ہے۔ البتہ صفا مروہ میں وضو ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن کوشش رہے کہ آپ باوضو رہیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اور ابھی یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کوئی بہت زیادہ بھیڑ نہیں ہے، رمضان شروع ہی ہونے والا ہے، لیکن چونکہ گرمی ہے اور ابھی تھوڑی دیر میں ظہر کی اذان ہونے والی ہے، تو اسی وجہ سے زیادہ بھیڑ نہیں ہے، لیکن شام میں رات میں زیادہ بھیڑ ہو جائے گی۔ بہرحال جو لوگ بھی یہاں پہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، جو عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، اللہ رب العزت ان کے عمرہ کو قبول فرمائے۔ اور ابھی تھوڑی دیر میں ظہر کی اذان ہونے والی ہے۔ میں نے شروع میں بتلایا تھا کہ جب آپ عمرہ کی نیت سے حرم کی طرف جائیں گے تو پھر آپ اپنے سر کو نہیں ڈھانپیں گے۔ یہاں پہ ہمارے بھائی ہیں جنہیں پتہ نہیں ہے، اور پھر وہ احرام کی حالت میں ہوتے ہوئے اپنے سر کو ڈھانپے ہوئے ہیں، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ جان بوجھ کے ایسا کر رہے ہیں تو آپ کے اوپر فدیہ ہے، اور اگر آپ انجانے میں کر رہے ہیں تو اللہ رب العزت بھول چوک کو معاف کرنے والا ہے۔ تو ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے۔ گرمی ہے، سورج بھی بہت تیز ہے، اس کی گرمی اس کی تپش ہے، اور اسی سے بچنے کے لیے لوگ سر پہ اپنے احرام کو ڈال لیتے ہیں، نہ جاننے کی وجہ سے، علم نہ ہونے کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت درگزر فرمائے، یہی ہماری دعا ہے اور یہی ہم امید رکھتے ہیں۔ جب تک آپ احرام کی حالت میں ہیں تب تک آپ اپنے سر کو نہ ڈھانپیں، خواہ گرمی کتنی بھی تیز ہو۔ آپ چھتری کا استعمال کریں اور اس کے ذریعے دھوپ سے بچیں، نہ کہ آپ احرام کے کپڑے کو اپنے سر پر ڈالیں، یہ صحیح نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں دینی علم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر ایک کو جو عمرہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں انہیں بھی یہ توفیق دے کہ وہ جان لیں کہ کیسے عمرہ کیا جاتا ہے، تاکہ یہ سب غلطیاں ان سے سرزد نہ ہوں۔ تو ابھی تھوڑی دیر میں ظہر کی اذان ہونے والی ہے،
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اذان کے کلمات کو دہرائے اور اس کے بعد آخر میں یہ دعا پڑھے جو میں نے ابھی پڑھا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے اوپر میری سفارش واجب ہو گئی۔ ناظرین، ظہر کی اذان ہو گئی ہے۔ نماز کی ادائیگی کے بعد طواف مکمل کرتے ہیں، اور اس طواف مکمل ہونے کے بعد جو 2 رکعت نماز ادا کی جاتی ہے اس کے بارے میں آپ کو بتلاؤں گا، تھوڑا سا انتظار کریں۔ نماز ظہر کی ادائیگی کے بعد ابھی جنازے کی نماز کا اعلان کیا گیا ہے۔ عام طور پہ ہوتا کیا ہے کہ ہمارے ہاں کے جو لوگ عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں وہ عربی نہیں جانتے ہیں، اور نماز کے بعد جو اعلان کیا جاتا ہے وہ اس کو نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ تو یہ جان لیں کہ عام طور پہ نماز کے بعد جو اعلان کیا جاتا ہے اس میں جنازے کی نماز کا اعلان کیا جاتا ہے۔ تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اس کو نہیں پڑھتے ہیں، سنت وغیرہ میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ تو جنازے کی نماز بھی پڑھنا چاہیے۔ جنازے کی نماز پڑھنے کا بھی بہت ثواب ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ جو شخص جنازے کی نماز ادا کرے اور اس کے ساتھ جنازے کی پیروی کرتے ہوئے اس کو قبرستان پہ جائے اور وہاں پہ دفن کرے، پھر دعا مانگے، اس کو 2 قیرات، لیکن جو صرف نماز جنازہ ادا کرتا ہے تو پھر اس کو 1 قیرات ملے گا۔ تو ہم یہاں پہ ہیں، 1 قیرات ثواب ہم حاصل کر لیں۔ قیرات کے بارے میں علماء کرام کہتے ہیں کہ بہت بڑا پہاڑ ہے۔ تو ہمیں سنت
थोड़ा सा रुक करके पढ़ें, जनाजे की नमाज़ अदा कर लें ताकि हर सवाब हमें हासिल हो जाए। खाने काबा का 7 चक्कर पूरा करने के बाद अब आपके ज़िम्मे जो बच रहा है वो है 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा। ये जो 2 रकात आप अदा करेंगे, ये मकाम इब्राहिम आप देख रहे हैं, ये मकाम इब्राहिम है और इसी मकाम इब्राहिम के पीछे यानी इस साइड में आप जा कर के 2 रकात नमाज अदा करेंगे। और अगर आपको मकाम इब्राहिम के पीछे जगह नहीं मिल रही है तो हरम में किसी भी जगह जहां आपको मिल सके वहां जा कर के आप 2 रकात नमाज अदा कर लें, क्योंकि रमज़ान में काफ़ी भीड़ रहेगी और ज़्यादा उम्मीद यही है कि आपको मकाम इब्राहिम के पीछे 2 रकात नमाज अदा करने के लिए मौका नहीं मिलेगा। भीड़ की वजह से आपको वहाँ पे मौका नहीं मिल सकता, इसलिए जहाँ भी आपको मौका मिले आप वहाँ पे 2 रकात नमाज अदा कर लें। ये जो 2 रकात नमाज आप अदा करेंगे सुन्नत मुअक्कदा है और इसका तरीक़ा ये है कि पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद कुल या अय्युहल काफ़िरून और दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद कुल हुवल्लाहु अहद आप पढ़ेंगे। ऐसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है तो हम भी इसी तरह से अदा करेंगे, वरना आप कोई भी सूरत पढ़ेंगे तो आपकी नमाज़ हो जाएगी। लेकिन हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम वैसे ही करें जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा किया। अब इसके बाद कुछ मालूमाती चीज़ें हैं जो मैं आपको बतला दूँ। इधर जो आप देख रहे हैं मलिक अब्दुल्ला रहमुल्लाह के गेट और उमरा और ऐसी ही मलिक फ़हद रहमुल्लाह के गेट, नीचे की तरफ आप जाएंगे जब आप मताफ़ में हैं और अगर आपका वज़ू टूट गया तो वहाँ पे वज़ू खाना है, हम्माम नहीं है, टॉयलेट नहीं है, वज़ू खाना है। आप वहाँ पे जा कर के वज़ू बना सकते हैं और आ जाएं। बनिस्बत है कि आप बाहर निकलें वहाँ से लौटें तो काफ़ी वक्त लगेगा। कि दूसरी चीज़ कि जो आप 2 रकात नमाज अदा करेंगे तो अपने दाहिने कंधे को ढाँप लेंगे। और ऐसी ही तीसरी चीज़ बच्चों के मुतालिक कि अगर आपके साथ आपके बच्चे छोटे बच्चे हैं वो भी उम्रा कर रहे हैं तो फिर उनको अपने साथ रखें ताकि वो भटक न जाएं। और ऐसी ही एक पट्टा आता है बेल्ट, जिससे आप अपने हाथ को और अपने बच्चे के हाथ को बांध रखें ताकि बच्चा इधर उधर न चला जाए। या फिर अगर आप पास वो पट्टा नहीं है तो फिर आपका जो मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को लिखने बच्चे के हाथ पे लिख दें ताकि बच्चा अगर कहीं इधर उधर हो जाए तो फिर उसी मोबाइल नंबर के ज़रिए हो सकता है कोई आपके पास फ़ोन करे। लेकिन इतना ये यकीन रखें यहाँ से इंशाअल्लाह कोई भी बच्चा गायब नहीं होगा, लेकिन एक परेशानी होगी, इससे बचने के लिए बेहतर रास्ता यही है। और ऐसी ही एक मालूमाती चीज़, आप जब तवाफ़ कर रहे हो या सही में हो तो आमतौर पे आप देखेंगे कुछ लोग आते हैं और ऐसी तरह तरह की अपनी परेशानियां बयान करते हैं कि मेरा पर्स गायब हो गया या मेरे बच्चे आए हैं उम्रा करने के लिए, मैं भी आया हूं और मेरे पैसे गायब हो गए और खाने के लिए पैसे नहीं। मैं किसी के बात पर शक नहीं करता, ना किसी के ईमान पर शक कर रहा हूँ। जो लोग कह रहे हैं हो सकता है कि सच हो, लेकिन जो बातें वो बयान करते हैं, जो परेशानियाँ वो जिक्र करते हैं, वो शक के दायरे में आती हैं। क्योंकि जो लोग ट्रैवल के साथ उम्रा करते हैं उन्हें मालूम है कि ट्रैवल वाले खाना भी देते हैं और ऐसे ही उन्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए बसों की सहूलियात भी मुहैया रहती हैं। ऐसा नहीं होता कि आपके बच्चे भूखे रह जाएं, नहीं, उनकी तरफ से खाना होता है। पहले शुरू से ही ये बात तय होती है कि उनको खाना दिया जाएगा। और अगर आपको कोई परेशानी है तो आप किसी के सामने हाथ फैलाने के बजाय आप अपने घर से पैसे मंगवा लें। क्योंकि मैं इसलिए कह रहा हूँ जो लोग भी अपनी परेशानियाँ बयान करते हैं उनकी बातों से ही शुबहा पैदा होता है। तो इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। अल्लाह ताला हर एक को नेक काम करने की हिदायत दे। अब इसके बाद आगे चलते हैं सफ़ा मरवा की तरफ। तो सफ़ा मरवा की तरफ जाने से पहले एक चीज़ आप जान लें, हमने तवाफ़ किया और तवाफ़ मुकम्मल होने के बाद 2 रकात नमाज अदा किया और उसमें हमने दुआएं मांगी नमाज अदा करने के बाद। बेहतर यही है कि नमाज से फ़ारिग होने के बाद हम ज़मज़म पी लें। और ज़मज़म के बारे में आता है कि ज़मज़म जिस नीयत से पिया जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको पूरा करता है। तो हमने जो दुआ की है उसी नीयत से हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर ज़मज़म पिएंगे और उस दुआ के सिलसिले में कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे इस दुआ को पूरा कर दें। क्योंकि ये हदीस है, सही हदीस है और इसमें किसी भी तरह का कोई शुबहा नहीं कर सकता और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बरहक है। तो हम चलते हैं और ज़मज़म पीते हैं ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमने जो फरियाद की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे उस फरियाद को पूरा करे। तो चलते हैं ज़मज़म पीते हैं। जब आप ज़मज़म पिएँ तो ज़मज़म पीने की दुआ
اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. یہ دعا آپ پڑھیں. ابھی رمضان شروع نہیں ہوا ہے اور گرمی بڑھ گئی ہے، اور اس کا اندازہ آپ اس سے لگائیں کہ میں بھی ویڈیو بنا رہا تھا اور اسی دوران موبائل ایک دم ہیٹ ہو گیا، اس کے بعد بند ہو گیا. اللہ تعالیٰ گرمی میں ہر طرح سے محفوظ رکھے اور کسی طرح سے رمضان مبارک کے روزے پورے ہو جائیں. ناظرین، طواف اور 2 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد اب عمرہ کرنے والے کے اوپر سے صفا مروہ کا چکر اور اس کے بعد بال کٹوانا رہتا ہے. تو اب ہم چل رہے ہیں صفا مروہ کی طرف اور وہاں پہ 7 چکر لگاتے ہیں. وہ جو میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اگر دوران طواف آپ کا وضو ٹوٹ جائے اور ٹوائلٹ کی ضرورت نہ ہو، صرف وضو بنانے کی ضرورت ہو، تو آپ اس جگہ پہ آئیں نیچے، یعنی جہاں پہ ایک عمرہ گیٹ لکھا ہوا ہے یا ملک فہد گیٹ لکھا ہوا ہے، اسی طرف آپ نیچے آئیں اور یہیں پہ پہنچنے کے بعد آپ وضو بنا لیں. میں آپ کو تھوڑا ایک مرتبہ دکھلا دیتا ہوں. یہاں پہ دیکھیں لوگ یہاں پہ وضو بنا رہے ہیں، تو یہیں پہ آ کر کے وضو بنا لیں اور اس کے بعد جا کر کے اپنا طواف مکمل کر لیں. یا اگر نماز کا وقت ہے تو پھر یہیں پہ آ کر کے وضو بنا لیں اور نماز ادا کرنے کے لیے چلے جائیں، کیونکہ اگر باہر نکلیں گے تو پھر بہت وقت لگ جائے گا. یہ بہت ہی بہتر ہے. تو آپ 2 رکعت سنت ادا کرنے کے بعد معتمر کے لیے ہے کہ وہ صفا مروہ کا چکر لگائے. تو وہ صفا مروہ کی طرف آئے، اس لیے یہاں پہ عربی میں مسعی اور اردو میں صحیح لکھا رہتا ہے. اس طرف آئے اور اس کے بعد وہاں پہنچنے کے بعد خانہ کعبہ کی طرف رخ کرے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائے، اور جو طریقہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سے، اور ایسی دعا پڑھے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. اس کے بعد دعا پڑھے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ ومن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. اور دعا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وهو على كل شيء قدیر. لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. یہ دعا پڑھیں خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے، نہ کہ صفا مروہ کی طرف، اور اس کے بعد اپنے سعی کو شروع کریں. جب وہ مروہ پہنچے گا، یعنی مروہ پہاڑی پہ، تو اس کا ایک چکر پورا ہو گیا. اس کے بعد پھر جب وہاں سے جو دعا پڑھا ہے صفا پہ، وہی دعا وہاں پڑھے گا، اور اس کے بعد وہاں سے صفا کی طرف آئے گا. صفا پہنچنے کے بعد اس کا 2 چکر ہو گیا. ایسا نہیں صفا سے شروع کرے گا اور اس کے بعد جب صفا پہ پہنچے گا تب اس کا 1 چکر ہوگا. نہیں، صفا پہ سے مروہ پہنچے گا تو 1 چکر، پھر اس کے بعد مروہ سے صفا پہنچے گا تو 2 چکر ہو جائے گا. اس طرح سے 7 چکر مکمل کرے تو وہ صفا سے صحیح کی شروعات کرے گا اور مروہ پہ جا کر کے اس کی صحیح مکمل ہو جائے گی. ایک چیز میں بتلا دوں کہ جو لوگ ویل چیئر سے صحیح کراتے ہیں، اس میں اب دیکھیں کہ جو پٹی لگی ہوئی ہے، یہ پٹی سے اوپر جب آپ آئیں گے تو جا کر کے صفا پہاڑی شروع ہوتی ہے. اس لیے جب آپ اوپر چڑھائیں تو وہاں سے آپ دعا کریں. جیسے دیکھیں آپ یہ لوگ دعا کر رہے ہیں، یہ کوشش پہ دھیان دیں کہ صفا پہ پہاڑی پہ شروعات جو ہو رہی وہاں پہنچنے کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کر کے دعا کریں. ایسا نہیں کہ اس پٹی سے پہلے ہی آپ ہاتھ اٹھا کر کے دعا کریں، یہ نہیں ہے. پٹی کے بعد جب آپ آئیں گے تبھی آپ کا صفا والا جگہ اسٹارٹ ہوتا ہے. تو اس چیز کا بھی دھیان دیں. آپ یہاں سے صفا سے صحیح شروع کریں گے اور اس کے بعد آگے جب آپ چلیں گے گرین لائٹ آپ کو ملے گی. گرین لائٹ پہ دوڑ لگانی ہے، کوئی اس طرح سے دوڑ نہیں ہے، ہلکی چال لے کے کہ تھوڑی اسپیڈ میں چلنا رہے گا. تو یہاں پہ چلیں گے اور یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ حضرت حاجرہ نے دوڑ لگائی تھی، اور انہی کی یاد میں ہم لوگ دوڑ لگائیں گے اور انہی کی سنت جو اللہ رب العزت نے قیامت تک کے لیے باقی رکھا ہے. یہاں پہ دوڑ لگائیں گے، دونوں طرف ہے. صفا سے آپ مروہ جائیں گے تو، اور مروہ سے صفا کی طرف لوٹیں گے تو، دونوں طرف آپ کو دوڑ لگانی ہے. عورتوں کے لیے ضروری نہیں کہ وہ دوڑ لگائیں،
وہ اپنا وہی رفتار چلیں، تھوڑی سی اسپیڈ بڑھا دیں، ورنہ کوئی ضرورت نہیں ہے۔ صفا مروہ کے دوران جو آپ چکر لگائیں گے اس میں کوئی دعا خاص نہیں ہے، جو آپ کی مرضی ہو، جو آپ پڑھ سکیں وہ دعا پڑھیں، کوئی دعا خاص نہیں ہے۔ اور ایسی ہی جب آپ مروہ پہ پہنچیں تو جس طرح سے آپ نے صفا پہ دعا کیا تھا، ایسے ہی مروہ پہ پہنچنے کے بعد قبلہ رخ ہو کر کے آپ وہ دعا کریں، نہ کہ مروہ پہاڑی کی طرف رخ کر کے آپ دعا کریں۔ کوئی بہت زیادہ بھیڑ نہیں، الحمدللہ ٹھیک ٹھاک بھیڑ ہے۔ رات میں کافی بھیڑ رہتی ہے، لیکن دن میں بھیڑ تھوڑی کم رہتی ہے، اور جب رمضان شروع ہو جائے گا تو پھر اس میں تو بھیڑ تو رہے گی۔ ویسے ہی ہمارے یہاں کے جو لوگ آتے ہیں اور انہیں چلنے میں کوئی دقت ہوتی ہے تو وہیل چیئر ہے، وہیل چیئر اگر ان کے پاس ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر وہیل چیئر نہیں ہے تو پھر آپ کو صفا پہاڑی کے پاس وہیل چیئر والے مل جائیں گے۔ ورنہ اگر آپ کو طواف کے لیے بھی وہیل چیئر چاہیے تو جو آپ داخل ہوں گے مطاف میں نہیں، لیکن اوپری حصے پہ آپ کو وہیل چیئر والے مل جائیں گے۔ ایسی ہی الیکٹرانک وہیل چیئر چاہیے تو جب آپ حجیات گیٹ سے داخل ہوں گے اسی کے داہنے سائیڈ میں وہیل چیئر والوں کی ایک آفس ہے، وہاں سے آپ ٹکٹ لے کر کے طواف و سعی کی جو آپ کی دل کہے، چاہے طواف کی، چاہے سعی کی، چاہے دونوں کی ٹکٹ لیں، یعنی پیسے دیں اور ٹکٹ لیں، اور آپ طواف و سعی کریں، عمرہ کریں۔ ناظرین، میں مروہ پہاڑی پہ چڑھنا ہوں، اور یہاں پہ پہنچنے کے بعد آپ صفا پہ جو دعا کیا وہی دعا پڑھیں گے، اور ایسے ہی جو آپ کے 7 چکر پورے ہو جائیں گے۔ 7 چکر پورے ہونے کے بعد یہ نہیں ہے کہ آپ 2 رکعت سنت یا جو بھی پڑھتے ہیں لوگ، وہ آپ کے اوپر واجب نہیں ہے کہ آپ اس کو پڑھیں، کہ ایسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے، تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم وہاں پہ مروہ پہاڑی کے پاس 2 رکعت نماز ادا کریں، بلکہ وہاں سے جب آپ کا چکر مکمل ہو جائے، 7 چکر ہو جائے، تو پھر آپ جائیں، باہر جائیں، وہاں اپنے بال کو کٹائیں۔ اور ادھر دیکھیں، یہ مروہ پہاڑی کے نشان ہے بس۔ الحمدللہ صفا مروہ کا چکر مکمل ہو گیا، اور اس طرح سے عمرہ بھی الحمدللہ مکمل ہو گیا۔ صفا مروہ کا 7 چکر مکمل ہونے کے بعد عمرہ کرنے کے والے کے اوپر اب صرف جو کام بچا ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے سر کے بال کو یا تو مڈا لے یا اس کو کٹا لے۔ کیسے کٹانا ہے یہ نہیں کہ ایک بال یہاں سے چن لیا، ایک بال وہاں سے چن لیا، اور اس طرح سے اس کا مکمل ہو گیا۔ اگر وہ کٹوا رہا ہے تو کیسے کٹوانا ہے اس کے بارے میں نے ایک ویڈیو بنایا ہے، اس ویڈیو کو میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں۔ اور اگر عورت عمرہ کر رہی ہے تو صفا مروہ کے چکر مکمل ہونے کے بعد وہ اپنے بال کو انگلی کے ایک پور کے برابر اپنے بال کو کاٹ لے گی، اور اس طرح سے عمرہ کی وجہ سے جو پابندیاں اس کے اوپر تھیں وہ تمام کی تمام پابندیاں اس کے اوپر سے ختم ہو گئیں۔ تو ناظرین، یہ تھا عمرہ کے متعلق ویڈیو، تھوڑا لمبا ہو گیا لیکن معلوماتی ہے، امید کہ آپ کو پسند آئے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی دوسرے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔